الحمدللہ. جو بندہ چھینکنے کے بعد الحمدللہ رب العالمین علی کل حال ما کانا، چھوٹی سی بات یاد کر لیں، زندگی بھر اللہ کے فضل سے، اللہ کی مہربانی سے، زندگی بھر ENT کے مسائل ختم. ENT کان ناک گلا. مجھے کئی لوگوں نے کہا ہمیں پرانا سر درد تھا، چھینک کے بعد کی دعا پڑی پرانا سر درد ختم. مجھے کئی لوگوں نے بتایا کہ ہمارا گلا خراب رہتا تھا، چھینک کے بعد کی دعا پڑی ہمارا گلا ٹھیک. مجھے بے بہا لوگوں نے بتایا کہ ہمارے ناک کے، کان کے یا جسم کے فلاں مسائل تھے، چھینک کے بعد کی دعا